أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والبلدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون السبيل. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. وہ لوگ جن کی جان نکالتے ہیں فرشتے اس حالت میں کہ وہ برابر کر رہے ہیں اپنا, تو کہتے ہیں ان سے فرشتے تم کس حال میں تھے؟ وہ کہتے ہیں ہم بے بس تھے اس ملک میں. فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی جو چلے جاتے وطن چھوڑ کر, تو ایسوں کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ بہت بری جگہ ہے پہنچنے کی. مگر جو ہیں بے بس مردوں اور عورتوں میں اور بچوں میں جو کوئی تدبیر نہیں کر سکتے اور کہیں کا راستہ بھی نہیں جانتے, ایسوں کو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے. بعض مسلمان ایسے بھی ہیں, دل سے تو سچے مسلمان ہیں مگر کافروں کی حکومت میں ہیں اور ان سے مغلوب ہیں, اور کافروں کے خوف سے اسلامی باتوں کو کھل کر نہیں کر سکتے, نہ حکم جہاد کی تعمیل کر سکتے ہیں. تو ان پر فرض ہے کہ وہاں سے ہجرت کریں. اس رکوع میں اسی کا ذکر ہے. آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ جو لوگ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں یعنی کافروں کے ساتھ ملے رہتے ہیں اور ہجرت نہیں کرتے, تو فرشتے ان سے مرنے کے وقت پوچھتے ہیں کہ تم کس دین پر تھے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مسلمان تھے مگر بوجہ ضعف و کمزوری کے دین کے باتیں نہ کر سکتے تھے. فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کی زمین تو بہت وسیع تھی, تم تو یہ کر سکتے تھے کہ وہاں سے ہجرت کر جاتے, تو ایسوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. البتہ جو لوگ ضعیف ہیں اور عورتیں اور بچے, کہ نہ وہ ہجرت کی تدبیر کر سکتے ہیں نہ ان کو کوئی ہجرت کا راستہ معلوم ہے, وہ قابل معافی ہیں. اس سے معلوم ہو گیا کہ مسلمان جس ملک میں کھلا نہ رہ سکے وہاں سے ہجرت فرض ہے, اور سوائے ان لوگوں کے جو بالکل معذور اور بے بس ہوں اور کسی کو وہاں پڑے رہنے کی اجازت نہیں ہے. ان الذين توفاهم الملائكه ظالمي انفسهم, بے شک وہ لوگ کہ جن کو فرشتے وفات دیتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا. ظالمی انفسهم, ظلم کی کئی قسمیں ہیں لیکن سب سے بڑا ظالم تو وہ ہے جو اپنے اوپر ہی ظلم کرے. اور اپنے اوپر ظلم کرنا کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام سے اعراض کرنا, کیونکہ اس کا وبال اسی پر پڑ کر رہے گا. اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی, اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی, تو میرا نہ بنتا تو نہ بن, اپنا تو بن. علامہ اقبال نے اسے پیغام کے اس میں دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں, اللہ کی طرف سے انہوں نے ترجمانی کی کہ ارے بندے, تیرے اطاعت میں یا میری نافرمانی کرنے میں میرا کچھ بگڑنے والا ہے نہیں, تیری اطاعت کا اجر اور جزا تجھ کو مل کر رہے گی اور تیرے معاصی کا وبال تجھ پر آئے گا. لہٰذا سب سے بڑا ظالم تو وہ ہے جو اپنے اوپر ظلم کرے, جس کو کہتے ہیں اپنے پیر پر کلہاڑی مارنا, اس سے بڑھ کر اور کون نادان ہوگا. تو یہ اس وقت کی بات ہے جب ہجرت فرض تھی, خصوصاً فتح مکہ سے پہلے. اور علماء کرام نے سائد کی روشنی میں لکھا ہے کہ آج بھی جہاں پر اسلامی شاعر پر عمل کرنا ناممکن ہو, جو کافروں کے زیر تسلط رہتا ہے, اذان نماز قربانی اور اس طرح کے احکام کے اس کو وہاں پر کھلی چھوٹ نہ ہو, تو وہاں سے ہجرت کرنا اس کے لیے فرض ہے. چنانچہ ارشاد فرمائے کہ وہ لوگ کہ جن کو فرشتے وفات دیتے ہیں ایسی حالت میں کہ وہ اپنے جانوں پر ظلم کیے ہوئے ہوتے ہیں, تو فرشتے روح نکالتے وقت پوچھتے ہیں فی ما کنتم, کہ تم کہاں تھے, تم نے اللہ کے سرزمین میں ہجرت کیوں نہیں کی؟ تو وہ جواب میں کہتے ہیں کنا مستضعفین فی الارض, کہ ہم تو بے بس تھے, لاچار و مجبور تھے. تو فرشتے کہتے ہیں اللہ کی سرزمین وسیع نہیں تھی کہ تم وہاں سے نکل کر کہیں اور چلے جاتے اور اللہ کے احکام پر علانیہ عمل کرتے, ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے.
وساعت مسیورہ، اور یہ بہت بری جگہ ہے پہنچنے کی، یعنی جن کو ہجرت کی وسعت اور طاقت تھی، جو چاہتے تھے ہجرت کر سکتے تھے لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے ہجرت نہیں کی، تو ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت بری جگہ ہے. چنانچہ صحابہ کرام نے کیسے کیسے ہجرت کی ہے، ذرا ہجرت کے ابواب ہم پڑھیں تو پتہ چلتا ہے. سب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح نہیں تھے، جب ہجرت کا ارادہ فرمایا تو خانہ کعبہ میں پہنچے، حرم محترم کے اندر نماز پڑھی، اللہ کے گھر کا طواف کیا، قریش کے مجمع میں جا کر فرمانے لگے کان کھول کر سن لو، میں ہجرت کر رہا ہوں، اگر کسی کی ماں جنی ہے اس کو تو وہ ذرا مکے کے باہر نکل کے میرا مقابلہ کرے، اس کو میں بتا دوں گا. کتابوں میں لکھا ہے کسی کی ہمت نہیں پڑی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعاقب کرتا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کرنے کے لیے نکلی تو لوگوں نے آ کر کہا تو جا سکتی ہے لیکن یہ بچہ ہمارے قبیلے کا، ہم اس کو نہیں دیتے. بچے کو چھین لیا، اور کوئی رہبر بھی نہیں کس انداز میں ہجرت کی ہوگی، تفصیل کا موقع ہے نہیں. اور آج ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم فجر کے نماز کے لیے معمولی سی نیند کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ان مصائب کا کیا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ کس قدر گراں تم پر صبح کی بیداری ہے، ہم سے کہاں پیار ہے، نیند تمہیں پیاری ہے. اب جو آدمی اپنے معمولی سے راحت و آرام کی قربانی نہیں دے سکتا، اس طرح کے قربانیوں کا تصور اس سے بعید اور محال معلوم ہوتا ہے. فرشتے کہیں گے الم تکن ارض اللہ واسعہ، کہ اللہ کی سرزمین وسیع نہیں تھی، فتحاجر فیہا، کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے. چنانچہ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے ناز اور لاڑوں کے پلے ہوئے تھے، جب وہ ہجرت کے لیے نکلے تو مشرقین نے ان کا تعاقب کیا. فرمایا تم جانتے ہو کہ میں تم میں سب سے بہترین تیر انداز ہوں، اور جب تک میرے ترکش میں ایک تیر بھی ہے تم میں سے کوئی مائک لال مجھ تک نہیں پہنچ سکتا، اور جب تیر ختم ہو جائیں گے تو میں تمہارا تلوار سے مقابلہ کروں گا، اور اگر تم چاہتے ہو تو میں مکے کے اندر اپنے مال کا پتہ بتا دیتا ہوں کہ میں نے کہاں کہاں مال رکھا ہے، وہ جا کر تم مال لے لو اور مجھے چھوڑ دو. چنانچہ بھوکے مشرکین مال کے لیے تیار ہو گئے اور حضرت مصعب کو چھوڑ دیا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوئے اور قصہ سنایا کہ میں نے اپنے پورے مال کا سودا کر کے اللہ کے راستے میں ہجرت کی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مصعب تم نے بہت زیادہ نفع کا سودا کیا، بہت زیادہ نفع کا سودا کیا، اتنے ناز و نعمت کے پلے ہوئے تھے لیکن اللہ کے دین کے لیے کیسے قربانی دی، کہ جب غزوہ احد میں شہید ہوئے ہیں تو کفن کے لیے چادر پہ میسر نہیں تھی. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہن صفیہ، ان کے پاس دو چادریں تھیں اپنے بھائی حمزہ کے لیے، لیکن فرمایا کہ میں دونوں چادریں اپنے بھائی کو دوں اور مصعب کو ایک بھی چادر نہ ملے، مجھے یہ گوارا نہیں ہے. چنانچہ بڑی چادر جو تھی وہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی، کیونکہ وہ ہائٹیڈ اونچے پورے تھے، اور چھوٹے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. کتابوں میں لکھا ہے کہ جب سر ڈھانکا جاتا تو پیر کھلتے تھے، اور چادر پیر پر کھینچے جاتے تو سر کھل جاتا. بالآخر سر کو چادر سے ڈھانکا گیا اور پیر کے اوپر گھاس ڈال دی گئی اور اسی حالت میں دفن کیے گئے. تو یہ قربانیاں تھیں صحابہ کرام کے، جن کے طفیل میں دین ہم تک پہنچا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کروڑ رحمت ان کے اوپر نازل ہوں. اگلے آیت میں ارشاد فرما کہ ہاں مگر وہ لوگ جو بے بس ہیں، لاچار و کمزور ہیں، بوڑھے ہیں، خواہ وہ مردوں میں ہوں یا پھر عورتوں میں، اور وہ کوئی تدبیر اور ہیلا نہیں کر سکتے، نہ ان کے پاس سواری کا انتظام ہے اور نہ اللہ کے راستے میں ہجرت کی کوئی شکل، تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کی حالت کو جانتے ہیں اور اللہ عذر کی وجہ سے ان کو بخش دے گا. وکان اللہ عفواً غفورا، اور اللہ تبارک تعالیٰ بہت زیادہ معاف کرنے والے اور بہت زیادہ بخشنے والے ہیں. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والمہاجر من ہجر ما نہى اللہ عنہ، کہ مہاجر وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اللہ نے منع فرمایا. ہم جہاں پر رہتے ہیں الحمدللہ اسلامی شعائر پر ہم کو عمل کرنے کی اجازت ہے اور ہم کر رہے ہیں، علانی اذان بھی ہوتی ہے، نماز بھی ہوتی ہے. اب ہمارے لیے ہجرت یہ ہے کہ ہم ان چیزوں سے روکے جس سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو منع فرمایا، یعنی اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے، کیونکہ اصل مہاجر وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کے منہیا سے اپنے آپ کو روکے. اللہ توفیق عمل نصیب فرما. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.